اور پنجاب حکومت نے سابق وزیراعظم نواز شریف کی درخواست ضمانت میں توسیع مسترد کرنے سے متعلق خط ہائی کورٹ میں جمع کروا دیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف طبی بنیادوں پر کمیٹی کو مطمئن نہیں کر سکے، جس وجہ سے ضمانت میں توسیع مسترد کی۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کی ضمانت کا معاملہ ایک مرتبہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گیا۔ اس سلسلے میں پنجاب حکومت نے عدالتی حکم کی روشنی میں ضمانت میں توسیع کی درخواست مسترد کرنے سے متعلق خط ہائی کورٹ میں جمع کرا دیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف طبی بنیادوں پر پنجاب حکومت کی کمیٹی کو مطمئن نہیں کر سکے۔ کمیٹی کی تجویز پنجاب حکومت کو بھیجی، جس نے ضمانت میں توسیع مسترد کر دی۔ یاد رہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 8 ہفتوں کے لیے 24 دسمبر 2019 تک نواز شریف کی ضمانت منظور کی تھی۔ عدالت نے 24 دسمبر کے بعد ضمانت میں توسیع کے لیے نواز شریف کو پنجاب حکومت سے رجوع کرنے کی ہدایت کی تھی۔